बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसार। नाज़रीन, आज हमने देखा कि कौमी असम्बली में पाकिस्तान के पार्लियामान में ख़वातीन की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की, बच्चों की एक बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। पाकिस्तान की आज़ादी के 75 साल मुकम्मल होने पर जो डायमंड जुबली हम मना रहे हैं, उस हवाले से यकीनी तौर पर मुख्तलिफ तकरीबात जो हैं उनका इनकाद किया जा रहा है। हर शोबे से ख़वातीन आज हमने वहाँ पर देखी, मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चे वहाँ पर मौजूद थे और उनकी तरफ से हमारे ऐवान के इक़्तिदार में जो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे लोग हैं उनसे बहुत सारे सवालात जो हैं वो रेस किए गए। अक्सर सवालात काफ़ी चुपते हुए भी थे, उस पर भी आज बात करेंगे, उसमें क्या क्या हुआ उसका जिक्र भी करेंगे। साथ ही साथ एक और एजाज़, एक बड़ा एजाज़ जो कि पाकिस्तान को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को इस वक्त मिला है, वो ये है कि जो रॉयल मिलिट्री एकेडमी है सैंडहर्स्ट यूके की, वहाँ पर उनकी जो पासिंग आउट परेड है उसमें उनको शिरकत का मौका मिला और ये पहले फौजी सरबराह हैं जिनको ये एजाज़ मिला है। और वहाँ पर पाकिस्तान के भी जो 2 कैडेट्स हैं, अब्दुल्ला और मुज्तबा, वो भी उनमें शामिल थे जो पास आउट हुए। 41 गैर मुल्की कैडेट्स भी वहाँ पर ऑब्वियसली पास आउट हुए और ये पाकिस्तान की तरफ से 2 कैडेट्स हमारे वहाँ मौजूद थे। सो ये भी एक बड़ी खुशी की बात है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो पॉलिटिकल चीज़ें चल रही हैं जिनका ऑब्वियसली हर रोज़ ही जिक्र हो रहा होता है और अभी इस वक्त सारे का सारा फोकस जो है वो कल लाहौर में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होने जा रहा है उस पर है। क्या ऐसा ऐलान कर देंगे इमरान खान साहब जैसे कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है? जैसे खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये कह चुके हैं कि हुकूमत को हम 1 महीने का अल्टीमेटम दे चुके हैं, अगर 1 महीने के अंदर असम्बलियां डिसॉल्व नहीं की, इलेक्शन की तरफ नहीं गए तो फिर हम अपनी स्ट्रैटेजी बनाएंगे। तो इतना क्या बड़ा ऐलान जो है वो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुतवक्के है, क्योंकि उनके नज़दीक इस वक्त जो चीज़ें सियासी तौर पर चल रही हैं, जैसे कि वो हुकूमत को कसूरवार भी ठहराते हैं कि जानबूझ के ECP को इस्तेमाल करते हुए उनके खिलाफ जो ममनुआ फंडिंग केस है उसको बनाया गया और उनको इस बात का यकीन भी है कि पार्टी पर तो नहीं, PTI पर तो नहीं, लेकिन इमरान खान साहब पर पाबंदी लगाने की या उनको सियासत से दूर करने की बाकायदा तौर पर कोशिश की जा रही है। इसी चीज़ को सामने रखते हुए आज जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब हैं उनकी तरफ से एक ऑफ़र भी आई और ऑफ़र ये है, जो पेशकश उन्होंने की है वो ये कि जल्द इंतखाबात के लिए वो कहते हैं कि अपना किरदार अदा करने को तैयार हैं शहबाज शरीफ साहब के दरमियान और इमरान खान साहब के दरमियान। ऐसी खबरें भी आ रही हैं कि शायद इमरान खान साहब जो हैं वो बैठने को तैयार हैं। इस चीज़ का जिक्र उन्होंने पहले भी किया था कि सिर्फ और सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा होगा अगर हुकूमत से बात होगी और वो नए इंतखाबात, जल्द अज जल्द इंतखाबात के हवाले से हैं। इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मुझे इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं कादिर खान मंदुखेल साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मलिका बुखारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा हैं, आपको भी मलिका खुशामदीद कहते हैं। अब कादिर मंदुखेल साहब, पहले तो ज़रा बात करते हैं कौमी असम्बली के आज मनाजर देख रहे थे, हम तकारीर सुन रहे थे, आप भी वहाँ पर मौजूद थे, आपने भी वो चीज़ें देखी हैं। लेकिन आज एक सवाल है, जब ख़वातीन इतने मुख्तलिफ शोबों से मौजूद थी वहाँ पर, सो हमारी कौमी असम्बली की जो स्पीकर रही, वाहिद खातून कौमी असम्बली की स्पीकर डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा, जो कि अपोजिशन बेंचेस पर हैं, GDA से उनका ताल्लुक़ है, उनको ही नहीं बुलाया गया। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान भर को, पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानियों को 75वां सालगिरह की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये जो प्रोग्राम था ये दरअसल में था कमेटी रूम में ख़वातीन का। उसके बाद जो हमारी लेडी MNA हैं तमाम पार्टियों की, उन सब ने जो एक कोकस जो अदारा है जिसकी फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा पहली चेयरपर्सन थी, उसके बाद शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा थी और अब शाहिदा रहमानी साहिबा है पीपल्स पार्टी के। तो ये कमेटी रूम के अंदर ही प्रोग्राम था। तो कल उन्होंने मुझे बताया कि हमने स्पीकर साहब से रिक्वेस्ट की कि इसको असम्बली हॉल के अंदर रखिए, तो मुझे बोला कि आपकी जो बच्चे हैं ख़वातीन हैं वो भी ले आओ। मैं समझा कोई 10-20 लोग होंगे। आप यकीन करेंगे मैं 10:30 बजे पहुँचा हूँ, अपने बच्चों समेत ख़वातीन जो मेरे साथ ही बेटियाँ, मेरी वाइफ, बहनें, वहाँ पाँव रखने की जगह नहीं थी। इवन कि मुझे जगह नहीं मिली, मैं गैलरी में बैठा हुआ था असम्बली उसके अंदर। तो आप जो सवाल आपका है कि अंडरस्टैंड, लेकिन क्योंकि उनका बच्चों में से भी किसी ने जिक्र किया, वो वाहिद खातून स्पीकर रही हैं, बट शी वाज नॉट इनवाइटेड। नहीं क्या इनवाइटेड? नहीं किसने बोला आपको? खुद कह रही हैं। भाई मैं एक चीज बताऊं को, मैं एक चीज अक्सर मुझे अच्छा नहीं लगता है उनके साथ अक्सर नोक झोंक का असम्बली के अंदर
3 ٹوٹل لوگ ہیں جس کو اگر 10 مرتبہ سپیچ نہ دیں تو وہ پتہ نہیں کیا بولتے ہیں, میں الفاظ زیادہ نہیں کر رہا ہوں, لیکن وہ کیا کہتے ہیں, کورم پوائنٹ آؤٹ. ابھی پچھلے ہفتے جو سیشن تھا, میرے 3 بل تھے اس میں, ایک پبلک کا کالنگ اٹینشن تھا, 2 بل تھے. اس بل کے لیے اس نے سپیچ مانگی, دیا, پھر دوبارہ مانگی, اسپیکر صاحب نے بولا کہ ذرا بزنس بھی تو چلاؤ, کورم پوائنٹ آؤٹ. اور میں آگے سے کھڑا ہوگی اور ہمارے سارے میں نے کھڑے ہوگی, وہ خدا کا واسطہ. میں نے یہاں تک بولا, میں نے کہا دیکھیں یہ بل ہے, ہمیں پیسے دیتے ہیں حکومت پاکستان اور ہم اپنی علاقوں کو پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں, یہاں آپ کورم پوائنٹ آؤٹ کر کے سب کی. لیکن آج کا ایونٹ ایسا تھا نا, نہیں دیکھو آج کا ہماری جو اطلاعات ہیں وہ یہ کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف صاحب کی طرف سے ان کو انویٹیشن نہیں, راجہ پرویز اشرف کی انویٹیشن تھی نہیں. آپ کو کس نے بولا؟ اسپیکر صاحب نہیں, اسپیکر صاحب نے جانبداری کا الزام لگا ہے کہ انہوں نے جو حکومتی خواتین ہیں ان کو تو اچھا میں ایک چیز یہ بتاؤں آپ کو, وہ فہمیدہ مرزا صاحبہ موجود بھی نہیں تھی وہاں, ان کو اپریشیٹ کیے بار بار, کیونکہ یہ جو آج جس کمیٹی جس کا میں نام لے رہا ہوں خواتین کا, اس کا بنیاد بھی انہوں نے رکھا تھا, ٹھیک ہے. اور دوسری جو چیئر پرسن تھی وہ شائستہ پرویز ملک صاحبہ تھی, تیسرے شاہدہ رحمانی صاحبہ جو ہماری پارٹی ہے. تو یہ تو اسپیکر کا تعلق نہیں تھا, یہ تو اسی کمیٹی کے جو فاؤنڈر یہ خود تھی, انہیں نے کال کی ہے. تو آپ مجھے بتاؤ, خود اپنی کمیٹی کو کال کرنے کے لیے اسپیکر آپ کو دعوت, اچھا مجھے کس نے دعوت دی؟ میں مرتا, مجھے کس نے دعوت دی؟ ہمیں صرف ایز اے ایم این اے دعوت دی کہ ایم این اے بھی آ سکتے ہیں, ان کی فیملی بھی آ سکتے ہیں. تو میں اس طرح آپ یوں سمجھ لو کہ مجھے تو صرف وہ لیڈی ایم این اے نے بتایا کہ آپ فیملی سمیت آ جائے, تو میں نے کہا مردوں کا بولے نہیں, مرد ایم این اے بھی ہے تاکہ اچھا. اس کے بعد جو سیکنڈ سیشن تھا بچوں کا, اس میں مجھے کس نے دعوت دی؟ کسی نے نہیں دیے. صرف اسپیکر صاحب نے بولا کہ جو بچوں کے کوشچن ہوں گے ان کے جوابات جو ہے نا, ان کے جوابات ممبران اور مجھے بتائیں منتخیل صاحب, آپ وہاں موجود تھے, وہ سوالات کیسے تھے بچوں کے, جو نکات انہوں نے اٹھائے ہیں, آپ یقین کریں گے یہ بچے میسج کیا لے کے گئے ہیں؟ دیکھیں میں کہتا ہوں میسج تو بہت خوبصورت, بلکہ بچے کیا میسج لے کے, ہم میسج لے کے گئے وہ تو آپ کے لیے کافی سارے پیغامات لے کر آیا. ہم تو, اور بلکہ میں نے بچوں کے سامنے, آپ کو بھی میں ٹاک شو کے ذریعے بھی یہ چیز کروں, میں نے بچوں سے معذرت کی کہ جو آپ کی خواہشات تھی, میں شرمندہ ہوں, ہم وہ پورا نہیں کر سکے آج تک. کوشش کر رہے ہیں, لیکن جو آپ کی ایک توقع ہے ہم سے وہ ہم نہیں کر پا رہے ابھی تک, لیکن مل کے کوشش کر رہے ہیں. اور ساری چیزیں پھر میں نے گن کے بتائیے, پھر ان کے کوشچن 21 کوشچن تھے بچوں کے, اور ایک ایک سوال کا جواب وہ اسپیکر صاحب, کوئی ایم این اے, کوئی منسٹر, ان سے کہہ کے وہ جواب دیتے. تعلیم والا جو سوال, تعلیم والا, ٹھیک ہے, تعلیم والا بھی, اور اسٹریٹ چلڈرن کے حوالے سے بھی, اور خواتین کا جو خواجہ سرا کا جو ہوتا وہ بھی تھا. اور خواجہ سرا کا پچھلے مہینے میرے بل تحریک پاس ہو گیا ہے, فہمیدہ مرزا صاحب اس بات کی گواہ ہے, وہ موجود تھی اسی بل پہ. تو میرے اس سے جھگڑا ہوگا کہ خدا کا واسطہ یہ ایسی مسئلہ ہے کہ یہ ایسی طبقہ ہے معاشرے کا جو ظلم ستم کا شکار ہوتا ہے, اس وجہ سے میرے ساتھ تو میں بھی ہوگی, لیکن الحمدللہ اس نے بات مان لی. اب سوال یہ جو آپ کا سوال ہے اس میں یہ تاثر نہیں جانا چاہیے. ایک تو جواب آپ کو میرے, دوسرا جو آپ کا سوال تھا کہ میسج کیا گیا, آپ یقین کریں گے ہماری پارلیمانی افیئرز کی جو منسٹر ہے وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ایسے سوال تو ہم نے سیاستدانوں سے نہیں سنے جو بچوں کے تھے. تو یقین کریں کہ میں بڑا امپریس ہو گیا. ابھی زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے, ریسنٹ پاسٹ میں ہم نے مچھلی بازار بنتے دیکھا ہے آپ کی قومی اسمبلی کو, پارلیمان میں جہاں گالم گلوچ ہوئی, بچوں کو ڈسپلن مار پیٹ ہوئی. بالکل. اچھا پھر ڈسپلن دیکھا بچوں کا, خواتین کا ڈسپلن دیکھا. ایک الیکٹڈ ایم این اے, جی بالکل, ایک منتخب ایم این اے بیٹھا ہوا ہے, اور بچے ان سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ جی آئین کی شک یہ بھی کہتی ہے, یہ بھی کہتی ہے, یہ بھی کہتی ہے, اور آپ لوگوں نے اس پہ کیا کیا ہے. جی بالکل, آج کافی شرمندگی تو ہی ہوگی تمام ایم این ایز کو. دیکھو میں ایک چیز یہ کہوں گا کہ بچوں کی جو سوالات تھے اس پہ آلریڈی ہم کام کر رہے ہیں. میں ایک چیز بتاؤں, خواجہ سرا کی جو اس سے پہلے سیشن تھا اس نے سوال کیا, آلریڈی پچھلے سیشن میں آن ریکارڈ بات کروں, کمیٹی کو ریفر ہو چکا ہے, میں کام کر چکا ہوں. ایجوکیشن کے لیے میرا ابھی منڈے کو جو ایجوکیشن کمیٹی میں یونیورسٹی کا بل میرا موجود ہے. میں آپ کی بات نہیں کری, میں اوورآل دیکھیں آپ ایوان میں جو ماحول بنا رہا ہے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ بچوں کے سوالات نے تمام ممبران کو حیران کر دیے کہ یہ بچے ایسے سوچتے ہیں. یقیناً یہ پاکستان کو, اور بلکہ میں بچوں پہ نظر دوڑا رہا تھا, اور یہ بھی بات اپریشیٹ کریں کہ موجودہ حکومت کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ بچوں کو اور خواتین کو ایک فورم مہم کے دی, یعنی جس سیٹوں پہ ممبر
जिसमें शहबाज शरीफ साहब, बिलावल साहब, ये लोग बैठते थे, उसी में आज बच्चे और खवातीन बैठे हुए थे। यानी मैं खुद जगह मुझे नहीं मिली तो मैं गैलरी में बैठ गया। सवाल ये बात मामूली बात तो नहीं है ना कि एक आपको एक फोरम, और बच्चों ने, खवातीन ने देखा भी कि वही फोरम है जो हमारे लिए कानून साजी हो रही है। और यकीनन मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक भी करता हूं कि आम दिनों में जो मछली बाजार होते हैं, आज बच्चों ने बहुत कुछ हमें उन्होंने बताया कि डिसिप्लिन क्या होना चाहिए इक़्तिदार के ऐवान में अगर आप बैठे हुए। अच्छा, मैं एक और सवाल बंदोखेल साहब आपसे पहले कर लूं, फिर मैं जाती हूं कि ये जो, क्योंकि हम बच्चों की बात कर रहे हैं, तालीम को स्पेसिफिकली मैं इसलिए हाईलाइट कर रही हूं क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि अभी जो हालात हुए हैं पाकिस्तान के, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं या जो लोग बहुत अच्छे नंबर्स लेके ओ लेवल्स करके, ए लेवल्स करके, ऐसी मिसालें मौजूद हैं हमारे सामने। हम रोज कहीं ना कहीं से सुन रहे होते हैं कि जी एज और ए स्टार्स लिए और उसके बाद वो कहते हैं कि जी हमने पाकिस्तान से बाहर जाना है, वहीं पे पढ़ना है, वहीं पे नौकरी करनी है और वापस नहीं आना क्योंकि पॉलिटिकली हालात बड़े खराब हो गए। सो आपका जो ब्रेन ड्रेन का सिलसिला इज एट इट्स पीक, उसको कैसे रोकेंगे? देखिए, ये सवाल आसमा शिराजी साहिबा के बेटे ने यह सवाल किया था। अच्छा। कि 65% जो लोग बाहर जाते हैं, देखिए उसका जवाब उनको ये मिला कि एक तो ये है कि हदीस है कि इल्म हासिल करो, आपको चीन तक भी जाना पड़े, ठीक है, इस पर कोई पाबंदी नहीं। दूसरी बात ये कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, करते हैं, बड़े लोग हैं, पैसे वाले हैं, वो अपने बच्चों को बाहर भेजते हैं, उस पर तो आप रोक नहीं सकते क्योंकि हदीस भी हमारे सामने है। लेकिन हमें क्या करना है, मैं उसे एक और, हालांकि वहाँ वो सवाल नहीं था, मैं आपकी तौर से ये सवाल जवाब देना चाह रहा हूँ कि हमें जो स्टैंडर्ड है कॉलेजेस के, यूनिवर्सिटी को, वो यहाँ बनना चाहिए ताकि हमारे ये जो 65% है वो भी ना जाए, लेकिन साथ साथ ये है कि इस स्टैंडर्ड को हमारे जो नीचे गवर्नमेंट के जो स्कूल है उनका स्टैंडर्ड भी हमने हाई करना है, और जो प्राइवेट स्कूल है जिसने कोई लूटमार भी मचाया, बहुत सारे सब की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे इस तरह भी है, उनको भी थोड़ा सा कंट्रोल में रखना चाहिए। और मैं ये समझ रहा हूँ कि जो पीला मदरसा और कैमरे सिस्टम है, इसको एक होना चाहिए। यकीनन इसमें पिछली हुकूमत ने काम की है, मलिका बुखारी साहब की हुकूमत ने, यकीनन मैं उसको अप्रिशिएट कर रहा हूँ की है। तालीम पे किया है, उस वक्त शफकत महमूद ने काफी काम किया है। मैं खुद एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ, तो मुझे इस चीज का एहसास है कि ये चीज होना चाहिए। तालीम कोई भी दे, कोई भी चीज करे, देखिए अंग्रेज ने क्या किया, यूरोप ने क्या किया, हम यहाँ क्या बनाते थे, हम यहाँ कब्रिस्तानें बनाते थे, हम जाके नूरजहां का ताजमहल बनाते थे। यूरोप क्या करते थे, यूनिवर्सिटी बनाते थे और अस्पताल बनाते थे। फर्क देखिए, कराची के अगर वाकई वो कराची में ठट्ठा एक कब्रिस्तान है और एक दूसरा कब्रिस्तान, एक एक कब्र पे लाखों रुपए खर्चा हुआ है। मैं उस कब्रिस्तान से गुजरता हूँ, मैंने कहा या अल्लाह, ये तो मैं दीन भी इजाजत नहीं थे कि आप कब्र इतनी खूबसूरत बना ले, लेकिन यही पैसा अगर तालीम पे खर्च होता है, यही पैसा अगर सेहत पे खर्च होता, देखिए ये सवाल, देखिए मैं आई एम नॉट द फर्स्ट वन जो ये सवाल कर रही है, ये अक्सर सवाल होता है कि आप कैसे एक सरकारी स्कूल को बेहतर करेंगे, आप स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन कैसे बेहतर करेंगे जब डिस्पैरिटी इतनी ज्यादा आपकी सोसाइटी में आ गई है। आपकी जो एलीट है वो, उनका स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन टोटली फर्क है, जो सरकारी स्कूलों में जाते हैं बच्चे, वो एक आपने अलग ही तबका बना दिया है। तो जब तक एक कहते हैं ना, वो एलीट में से किसी के बच्चे नहीं जा रहे होंगे सरकारी स्कूलों में, तो स्टैंडर्ड तो यही रहना है। एक बात बताऊं आपको, मैं पीला स्कूल को पढ़ाऊं, हमारे यहाँ उस वक्त शायद फिर स्टैंडर्ड बेहतर होता होगा। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, मैं पीले स्कूल को पढ़ाऊँ, हमारे यहाँ EBC 6 क्लास से शुरू होती थी और 10 क्लास में बड़ी मुश्किल से हम Z तक बोलते थे। आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह PhD हूँ और सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, ठीक है। और इसी तरह जारी बात है, वो वक्त दूसरा था। आज भी अगर जो प्राइवेट स्कूल से है, जो गवर्नमेंट स्कूल से जो लोग निकले हैं, वो आपको बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स मिलेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए उन बच्चों को जो 2 करोड़ से ज़्यादा है, जो पिछली हुकूमत भी ये 2-2.5 करोड़ बताते हैं, उनके लिए एक पैकेज रखा है कि वो वालिदैन जो बच्चों की फीस अदा नहीं कर सकते थे, वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए उनको माना फीस की मद में और उनकी जो खुराक है उनकी मद में पैसे दिए जाएंगे। तो ये तो बड़ा स्टेप है। पहले तो ख़वातीन को दिया है जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का, अब बच्चों को भी उसमें लाया जो स्कूल के हवाले से। तो मैं समझ रहा हूँ एक जो हम आर्टिकल 25A है जो आइन का है, जो हमें क्लास 6 से 16 तक मुफ्त तालीम देनी है, तो मैं समझ रहा हूँ कि मुफ्त तालीम तक अभी हमारी रसाई नहीं हुई है, यकीनन मैं एक्सेप्ट करता हूं। लेकिन साथ ये कि एक स्टेप है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का, जिस बच्चों को आप पुशअप कर रहे हो, और फिर आप जो गवर्नमेंट स्कूल है उसका जो स्टैंडर्ड है वो रफ्ता रफ्ता जो है बेहतर होता जा रहा है। ठीक है, चलें मुझे एक ब्रेक लेने दें, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। मलिका बुखारी साहबा भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। मलिका साहबा, आपसे सवाल मेरा ये है कि आज प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब की तरफ से एक स्टेटमेंट आया और वो ये कहते हैं कि वो अपना किरदार शहबाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि जल्द इंतखाबात को लेकर मैं अपना रोल प्ले करने को तैयार हूँ, सियासतदानों को अना ख़त्म करके एक मेज़ पर आना चाहिए। इनके इस बयान से या प्रेसिडेंट के ऑफर से ये मतलब अखज़ किया जाए कि कहीं ना कहीं खान साहब की तरफ से उनको ग्रीन सिग्नल मिला है, खान साहब जो हैं वो बैठने को तैयार हैं, बात करना चाहते हैं हुकूमत से? जी सादिया, बहुत शुक्रिया। देखिए सादिया, पहली बात तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी भी टेबल के ऊपर बैठकर बात करने से इनकार नहीं किया। हमारा एक ही मौक़िफ़ है कि अगर आपने पाकिस्तान के अंदर जमहूरी अमल को आगे बढ़ाना है तो आप इलेक्शंस की जो डेट है, तारीख है, उसको दीजिए। आपने बहुत कुछ कर दिया पिछले 3-4 माह के अंदर। आपने अपने आप को पाकिस्तान की आवाम के ऊपर मैंडेट ना होने के बावजूद अगयार के साथ मिलकर मुसल्लत भी कर दिया। आपने बर्बरियत और जुल्म की इंतहा भी कर दी, आपने तशद्दुद भी कर दिया, आपने आइन शिकनी भी कर दी। फिर भी पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को बचाने के लिए इमरान खान साहब ने अपने हर बयान के अंदर, अपनी हर तकरीर के अंदर कहा है कि एक ही हल है, अर्ली इलेक्शंस। हमें आम इंतखाबात जल्द चाहिए क्योंकि पाकिस्तान की आवाम की भी ख्वाहिश ये है और यही जमहूरियत को आगे बढ़ाने का तरीका है। तो अगर ये इलेक्शंस की डेट या तारीख अनाउंस करते हैं, जिसकी हम इनसे बारहा गुजारिश भी कर रहे हैं, जिसकी इस्तदा भी कर रहे हैं और अपनी तहरीक के जरिए इनके ऊपर प्रेशर भी डाल रहे हैं, ये वो तारीख देने के लिए तैयार नहीं है। बिकॉज ये जानते हैं कि पंजाब में आप गुजारिश और इस्तदा के अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं कि शिकस्त फवाद चौधरी तो कहते हैं कि जी ये वार्निंग है, ये अल्टीमेटम है, अगर नहीं किया तो फिर हम बताएंगे कि हमारी क्या स्ट्रैटेजी होगी। देखिए फवाद चौधरी साहब जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। चलिए मैं कहती हूँ कि सियासतदान है, टेबल की दूसरी तरफ बैठे हैं, अवामी रहनुमा है, कतई नज़र कि इन्होंने जो किया वो गलत था। हम फिर भी कहीं पर इनको वार्निंग देते हैं, कहीं पर इनसे गुजारिश करते हैं, कहीं पर इनको अवामी ताकत दिखाते हैं, लेकिन मान जाए किसी भी तरह मान जाए बस। आप खुद ठीक आप मानकर खुद इलेक्शंस की डेट अनाउंस कीजिए। बिकॉज पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता और इस किस्म की डिस्टेबलाइजेशन का। आप एक बड़ी तज्जियाकार है, एक बड़ी एंकर है, आप समझती हैं कि मईशत का क्या हाल है, पाकिस्तान की क्रेडिट रिस्क रेटिंग इस वक्त क्या है, कि आलमी इदारे जो रेटिंग देते हैं पाकिस्तान की मईशत की वो क्या बता रहे हैं, पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर किस सतह तक गिर गए हैं। तो अगर ये इलेक्शंस की डेट नहीं देंगे तो पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को कमज़ोर करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात को नहीं मानेंगे, ना मानेंगे, ये पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को कमज़ोर करेंगे। तो वार्निंग के साथ साथ दूसरी तरफ से इनको हम गुजारिश भी करते हैं कि अपनी सियासत को बचाने के लिए ही और पाकिस्तान की आवाम के लिए ही आपको ये डेट दे देनी चाहिए और जल्द देनी चाहिए। और सदर पाकिस्तान एक बड़ा अच्छा किरदार उन्होंने हमेशा अदा किया है और मुझे उम्मीद भी है और उनसे तवक्को है और वो दिखा भी रहे हैं कि वो एज द सीनियर मोस्ट द हेड ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट, हेड ऑफ फेडरेशन, वो एक अहम किरदार अदा करेंगे। तो आप इसको सुनिए और टेबल पर आइए और इलेक्शन की डेट अनाउंस कीजिए। आम इंतखाबात को लेकर वो कहते हैं कि जी अपना किरदार अदा करेंगे। ठीक है, आपकी बात आ गई। मैं पहले जरा इसका जवाब ले लूं मलिका साहिबा, फिर मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ कि आपने जिस तरीके से कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनकार नहीं किया कभी टेबल पर बैठने के लिए, लेकिन मंदोखेल साहब उसके लिए शर्त ये कि आप लोगों को इलेक्शन की डेट अनाउंस करनी पड़ेगी। जैसे उन्होंने कहा वार्निंग कहें, इसको धमकी कहें, गुजारिश, इस्तदा, लेकिन वो ये चाहते हैं कि ये काम जो है ना वो आप खुद से कर दें। अगर मैं आपसे सिंपली ये जवाब दे दूं कि मैं आपकी शो पे आने के लिए मैं इनकार नहीं करता हूं, मगर F7 में एक बंगला मुझे चाहिए 1000 गज का, ये तो वाली बात हो गई। अच्छा, बात ये है इस शो से तो नहीं मिल सकता। मैं एक मुहावरतन बोल रहा हूँ, ठीक है। अब आपने शर्त रखी, मैं शर्त को बंगले से मुआवजा कर रहा हूँ। आप मुझे बताओ, जब ये असम्बली RTA सिस्टम बिठा के जैसी भी आई है, वो दुनिया को पता है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा कि इमरान खान कदम बढ़ाओ तुम्हारे साथ, बोला कि नहीं बोला? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बोला आइए मैं मिसाक की मईशत पे बात करा, बोला कि नहीं बोला? आगे से जवाब क्या मिला? मैं तालिबान से बात कर सकता हूँ, मैं बलूचिस्तान में जो अलदगी पसंद है उनसे बात कर सकता हूँ, पता नहीं किस किस दहशतगर्द ग्रुप से बात कर सकता हूँ, इनसे नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, ये आपके सामने आ गई है, तो ये तो बात इसकी नफी हो गई है कि दूसरी बात ये, चलिए इसको मैच्योरिटी का साइन समझ लें। अच्छा, दूसरी बात ये, अब आपको सदर पाकिस्तान
میرے ساتھ وہ الیکشن بھی لڑ چکا ہے, میں اس کا احترام کرتا ہوں. وہ ربڑ اسٹیمپ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ وہ ایک سمجھ لو کہ سیکٹر انچارج تھا پی ٹی آئی کا, جس کی جو عمران خان نیازی صاحب کے کہنے پہ اس نے ایون کے اسمبلی کا اجلاس وزیروں سے الف یہ سب چیز اس نے اگنور کی. آپ کے سامنے کی بات ہے. اوپر سے گورنر پنجاب جو سابق تھا اس کو بھی اکسایا, تو اس آدمی پہ بھروسہ کون کرے گا؟ نمبر 1 بات. ٹھیک ہے. دوسری بات جو محترمہ فرما رہی ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ, میں آپ کے ذریعے آج ڈیٹ دے دیتا ہوں اس کو. بالکل اچھا, آئیے مذاکرہ پہ بات کرتے ہیں. ڈیٹ چاہیے دے دیتا ہوں. کیا ڈیٹ دے رہے ہیں آپ؟ 13 اگست 2023 کو اسمبلی کا ٹینور پورا ہو رہا ہے. اس کے بعد اگلے سال اس کے بعد 3 مہینے کیئر ٹیکر ہوگا, اور اس کے بعد ہو گئی یہ 13 نومبر 2023 کی تاریخ ہو گئی ہے. آئیے بات کریں. ٹھیک ہے, لیٹ سے کہ تھوڑی دیر کے لیے فرض کرے کہ آج حکومت اعلان کر دے, جو کہ نہیں کرنے والی ہے. یہی بات جب ہم 3.5 سال آپ کی حکومتیں ہم روز کہتے تھے, آپ کہہ رہے نہیں یہ اپنی وقت پہ ہوگا, اور اگلے 5 سال بھی ہمارے یہ کہتے تھے. آج کس بات کی ہم کریں گے؟ چلو تھوڑی دیر کے لیے فرض کریں کہ ان کے کہنے پہ ہم نے آج اعلان کر بھی دیا. یہ جو 3 مہینے کا گیپ ہے جس میں الیکشن ہوگا کیئر ٹیکر, اس کے ساتھ آئی ایم ایف مذاکرات کرے گا. کون سا ملک کا ادارہ اس کے ساتھ کرے؟ کیا معیشت یہ 3 مہینے تک مزید کھڈے میں جائے گی؟ نمبر 1 بات. تو آپ کو لگ رہا ہے اکنامکلی چیزیں صحیح ہیں کیا؟ نہیں میں تو بات ان کی درست ہے کہ میں نہیں کہتا ہوں صحیح ہو. کیسے آئے گی جب تک معاملات ایسے؟ اچھا, آج الیکشن کا اعلان ہو جائے, یہ الیکشن کا پیسے کہاں سے آئیں گے؟ اور پھر الیکشن ہو جائے تو یہ 3 مہینے تک یہ معیشت سولی پہ لٹکی رہے گی کہ نہیں رہے گی؟ بہتر تو نہیں ہو سکتی. اچھا, لیکن ایک چیز بتائیں, عمران خان صاحب 9 حلقوں سے لڑتے ہیں, پھر ریزائن کر دیتے ہیں. فرض کریں 9 کے 9 حلقے جیت جاتے ہیں, پھر ریزائن کرتے ہیں, پھر خرچہ ہوگا, پھر وہاں پہ بائی الیکشن ہوں گے, وہاں پہ بھی تو پیسہ لگتا چلا جائے گا. وہ ان کی بھول ہے. کیوں؟ ان کی بھول ہے. یہی کہہ رہے ہیں نا, جیتیں گے اور آپ کو دکھانے کے لیے جیتیں گے, اور پھر ریزائن کر دیں گے. پھر ریزائن کر دیں گے, پھر کیا ہوگا؟ 9 حلقوں سے بل فرض جیت بھی گیا, 10 اس کے پاس اپنا میاں والی کا ہے, تو یہ 10 حلقوں میں سے ایک چوز کرنا پڑے گا, اور وہ ایک بھی نہیں کرے گا. یہ معاملہ تو لٹکا رہے گا. ان کی اسمبلی کا تعداد تو کم ہوتا رہے گا. یہ جو 2 کی بات کرے 2 10 12 ہو جائیں گے آٹومیٹکلی. نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ اگر میں ملکہ بخاری صاحبہ کی ان کی پارٹی کی بات ہم مان بھی لیتے ہیں, آج الیکشن کا اعلان بھی ہوگا, تو آپ مجھے بتاؤ کیئر ٹیکر کس کے مشورے سے ہوگا؟ ڈی چوکونوں کے مشورے سے تو نہیں ہوگا. وہ جو راجہ ریاض صاحب اس وقت اپوزیشن لیڈر ہے, جو آپ نام دیتے ہو اسی سے مشورے سے ہوگا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اب یہ بتاؤ الیکشن کمیشن کو کہتے ہیں ہم اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا ایک پروسیجر آئینی عہدہ ہے. اس آئینی عہدے کے لیے قاعدہ آرٹیکل 209 کے تحت اس کو ایک پورا کیس بنانا پڑے گا. اس کیس ثابت ہو جائے تو اٹھے گا. اچھا, تیسری بات وہ یہ کہتا ہے کہ اگر مجھے 2/3 میجارٹی نہیں ملیں گے تو میں حکومت نہیں لوں گا. یہ کس سے مطالبہ کر رہے ہیں؟ یہ ہم سے تو نہیں کر رہے ہیں, تو کسی اور سے کر رہے ہیں جس کی خواہش پہ یہ پہلے 1 پیج کہتے تھے. سوال یہ ہے ان کا کوئی مطالبہ پورا نہیں ہوگا. یہ ہماری تھوڑی سی سستی ہے, اسپیشلی ہماری حکومت کی, رانا ثناءاللہ صاحب کی, کہ ابھی تک وہ 4 مہینے تک اس کو ریلیف دیتے رہے. جتنا توشہ خانہ کا 58 ایٹم کا کلیئر کٹ کیس ہے, دنیا کا کوئی عدالت اس کو جھٹلا نہیں سکتی ہے. جتنا انہوں نے جو الیکشن کمیشن کی جو کیس ہے 68 پیج کا, وہ جھٹلا نہیں سکتے. تو اب یہ ساری باتیں کر کے آج پی ٹی آئی کی گالی گلوچ بریگیڈ کا یا پرائیویٹ ملیشیا کا چیف آف سٹاف جو ہے نا گرفتار ہو گیا. یہ چیف آف سٹاف جو نا یہ سب کچھ سلطانی گواہ بنے گا. یہ ایک چیز بتائے گا کہ عمران احمد خان نیازی صاحب نے کیا کیا. مجھے 100% یقین ہے. جو اطلاعات آ رہی ہیں, افواہیں چل رہی ہیں کہ پتہ نہیں وہ وعدہ معاف گواہ بننے کو تیار ہو گئے. میں بتاؤں یہ اتنا کمزور دل کا آدمی ہے. یہ ساری زندگی یورپ میں رہا ہے, وہاں کسی اور نام سے ہے. وہ سمجھیے نا انہوں نے گرم ہوا دیکھی نہیں ہے. اور بھئی یہ جو فون کا سارا ڈیٹا چل رہا ہے, یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. ملکہ بخاری صاحبہ, یہ جو انہوں نے کہا کہ جی تاریخ چاہیے تو ہم ابھی تاریخ کا اعلان کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی 13 نومبر کو پھر الیکشنز ہو جائیں گے. لیکن جو دیگر معاملات ہیں, جس طرح آپ نے کہا کہ بیٹھیں, اب یہ وہ ٹائم تھا کہ جب خان صاحب نہیں بیٹھتے تھے, اب یہ ظاہر ہے کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں بیٹھنا ہے, تو پھر معاملات آگے کیسے بڑھیں گے؟ ایک اور سوال لے کے پھر جواب اکٹھا لے لیں. یہ جو کہتے ہیں ہم 1 مہینے کا الٹیمیٹم دے دیں, ہوتے کون ہے الٹیمیٹم دینے والا؟ اچھا, یہ جو پہلے 6 دن کا کیا گیا ہے, اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی, تو 6 دن کا ٹائم دیا تھا. وہ 6 دن کا جواب کیا ہوگا؟ 6 دن میں جو اسلام آباد میں ارغال کرنا تھا وہ. جی ملکہ بخاری صاحبہ فرمائیے.
دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے بات کی شروعات کی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN نے ہمیں ہمیشہ مذاکرات کی دعوت دی اور کہا کہ آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ایک معیشت کے اوپر ایک پوری ہماری گفتگو اور ہمارا ایک پلان سب کا مل کر آگے بڑھنا چاہیے تھا۔ دیکھیے ہم پھر ان سے کہتے ہیں کہ آپ نے پارلیمان کو اپنی ذاتیات کے لیے استعمال کیا ہے، اس سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا کہ آپ نے مقدس پارلیمان کے اس ایوان کے مقدس فلور کو ہمیشہ اپنی ذاتیات کے لیے استعمال کیا ہے۔ 3.5 سال آپ نے پاکستان تحریک انصاف، پہلے دن سے تو آپ عمران خان کو وزیر اعظم نہیں مانے، آپ نے کہا کہ وہ سلیکٹڈ ہے، سلیکٹڈ کا گردان کرتے رہے۔ اس ایوان کے اندر ایک شور و غل تھا، اس ایوان کے اندر قانون سازی آلموسٹ ناممکن تھی۔ میں خود پارلیمانی سیکرٹری برائے قانون و انصاف تھی، ان کو ہمیشہ دعوت دی کہ عوام الناس کے لیے قانون سازی کیجیے، لیکن کیا ہوتا تھا کہ ہمیں نیب کے اوپر پارلیمان میں بات کرنی ہے، ہمیں یہ بات کرنی ہے کہ نیب کا عمل آگے نہ پڑے، فیٹف کی قانون سازی کرنی ہے تو اپنے عوامی فریضے کو نیب کی ترامیم سے منسلک کرتے تھے۔ مطلب آپ نے تو 3.5 سال صرف اپنے آپ کو NRO دلوانے کے لیے استعمال کیا۔ حکومت میں آنے کے بعد عمران خان جو ہے وہ سچا ہوا، آپ نے پہلے ہی آ کر پارلیمان سے 2 بل پاس کروائے اور نیب کو ایز اے ادارہ کھوکھلا کر دیا۔ اب آپ کے اقتدار میں، آپ کے دور حکومت میں کوئی بھی عوامی نمائندہ احتساب کے عمل کے لیے پیش نہیں ہو سکتا۔ میں خود قانون دان ہوں، میں نے وہ نیب قانون پڑھا ہے، میں کیس سپریم کورٹ میں خواجہ حارث صاحب کے ساتھ لڑ رہی ہوں، اور وہ ایک کھوکھلا نیب ہے جس کے سامنے عوامی نمائندے جو ہیں احتساب کے لیے پیش نہیں ہو سکتے۔ پہلی بات تو یہ۔ پھر دوسری بات یہ کہ کیسے آگے بڑھیں گے۔ آپ کہتے ہیں کہ کوئی حکومت، ہم ہوتے کون ہے ڈیڈ لائن دینے والے؟ آپ بتائیے کہ آپ نے کس حیثیت سے اسلام آباد کے اوپر لانگ مارچ کیا تھا؟ بلاول بھٹو زرداری نے اپنا تاریخی خطاب وہاں پر جو کیا، جہاں پر کانپیں بھی ٹانگ رہی تھیں، آپ نے جب وہ خطاب کیا، آپ نے جب وہاں پر ایک شور و غل کیا، جو ایک سرکاری آپ نے ریلی نکالی سندھ سے اسلام آباد تک، اور ہمیں آپ نے دھمکی دی کہ حکومت کو گراؤ اور میں حکومت گرانے آیا ہوں۔ آپ کو تو پہلے سے پتا تھا کہ نو کانفیڈنس موشن کا جو عمل ہے وہ کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے کہیں اور بات چیت کر رکھی تھی۔ تو آپ نے کس حیثیت سے چڑھائی کی 3 دفعہ اسلام آباد کے اوپر PDM کے ساتھ مل کر؟ حکومتوں کو تحریکوں سے ہٹایا جاتا ہے بیکاز طاقت کا سرچشمہ عوام ہوتے ہیں۔ آپ پارلیمان میں بیٹھے، لیکن اگر عوام آپ کے خلاف روڈ پر آئیں گے تو آپ کی حکومت، جس کی ابھی 1 نمبر کی حیثیت ہے، مطلب کہ 1 نمبر کے اوپر آپ کی حکومت کھڑی ہے، ہماری جو عددی اکثریت تھی شاید 10 یا 11 کی تھی، آپ کی 1 یا 2 کی ہے، تو آپ کی حکومت کی اس وقت پارلیمان میں حیثیت کیا ہے؟ آپ راجہ ریاض صاحب کی بات کرتے ہیں، کیا وہ حقیقی اپوزیشن لیڈر ہیں؟ کیا وہ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں؟ ان سے کیسے مذاکرات کا عمل بڑھ کے کیئر ٹیکر حکومت سیٹ اپ ہوگی؟ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی اپوزیشن آپ کی بات صحیح ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف اسمبلی سے باہر نہیں نکلتی، استعفے نہیں دیتی، تو آج آپ حقیقی اپوزیشن کا کردار پارلیمان کے اندر ادا کر رہے ہوتے۔ اپوزیشن لیڈر آپ کا ہوتا، چاہے خان صاحب ہوتے، شاہ محمود ہوتے، اسد عمر ہوتے، جو بھی ہوتا، لیکن obviously آپ ان کو ایک ٹف ٹائم پارلیمان کے اندر دے سکتے تھے۔ دیکھیں سعدیہ، اس کے اوپر غور ہوا، لیکن بات یہ ہے کہ جب ایک پارلیمان اپنی توقیر کو کھو چکا ہے، کیونکہ اس کے اندر امپورٹڈ وزیر اعظم کو ایک سازش کے ذریعے مسلط کیا ہوا ہے، تو ہماری دانش میں اور مستقبل کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی دانش میں یہ درست نہیں تھا کہ ہم پارلیمان میں شہباز شریف کی قیادت کے اندر پارلیمان کو آگے بڑھائیں۔ ہمارا یہ اصولی موقف تھا کہ آپ نے پارلیمان کو سازش کے ذریعے کھوکھلا کر دیا ہے، پارلیمان کو کمزور کر دیا ہے۔ جو پارلیمان سوورن تھا، اس کی سوورینٹی کے اوپر آپ نے اس کی انٹیگریٹی کے اوپر حملہ کروا دیا ہے۔ تو اب حل یہی ہے کہ آپ بھی عوام کے پاس جائیں، ہم بھی عوام کے پاس جائیں، اور عوام فیصلہ کریں کہ پاکستان کا حقیقی وزیر اعظم کون ہے۔ لیکن اس سے پہلے چیف الیکشن کمشنر اپنے عہدے سے مستعفی ہوں، الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے کردار کو ٹھیک کرے اور شفاف انتخابات کے ذریعے جمہوریت آگے بڑھے۔ یہ کوئی چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہوں، شفاف انتخابات ہوں، حکومت کے ساتھ الیکشنز کے معاملے پر بیٹھنے کو تیار ہیں، اور حکومت کو اب کوئی حق نہیں ہے کہ اس معاملے کو مزید طول دے۔ تمام چیزوں کا جواب لیں گے، ایک بریک لے لیں، بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے۔ اسٹے ٹیونڈ۔
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। मलिका बुखारी साहिबा ब्रेक पे जाने से पहले कह रही थी कि हुकूमत के पास इलेक्शंस की डेट्स देने के अलावा कोई चारा नहीं है, क्योंकि इस वक्त अवाम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और इमरान खान साहब के साथ है। कल जलसा भी है लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मंदू खेल साहब, एक तरफ ये मामलात हैं जो हुकूमत बार बार कह रही है कि अवाम हमारे साथ खड़ी हुई है, और आप लोग बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वो शीरी मजारी साहबा का बयान भी देख रही थी, तो उन्होंने कहा कि और कुछ मिल नहीं रहा, तो अब इस किस्म की मनगढ़ंत खबरें फैला के, अफवाहें फैला के चाह रहे हैं कि अवाम शायद आपका साथ दे दे, जैसे कि इमरान खान साहब और अमरीकी सफीर की वीडियो कॉल। क्या वाकई आपके पास इसके कोई सबूत हैं, शवाहिद हैं? क्योंकि अमरीकी सफारत खाने ने भी इसकी तस्दीक नहीं की। 36 गाड़ियाँ कोई बांग्लादेश ने दी थी उनको, अमेरिका नहीं दी थी। बाकायदा चीफ मिनिस्टर हाउस में तकरीब हुई जी, तो वो सारी फुटेज आ गई है। एक तरफ तो उनके बयान था कि अमेरिका वो साजिश करे, ये करे, दूसरी तरह उनसे मदद मांग रहे, ये सारी चीज़ें। और एक और जो खबर इससे पहले जो वो किसी सेक्रेटरी के जरिए माफिया भी मांग रहे थे, जो हमने बयान थी। चलो आप लोगों ने कहा कि शायद किसी को भिजवाया था इन्होंने यहाँ से। देखिए मैं एक चीज़ बताऊँ आपको, वो बंदा जो पहले नाम आया था वो ऑलरेडी वो माफी मांग रहा था, सारी चीज़ें। लेकिन इनका क्या पता, ये तो अभी बात कर ले, सुबह मुकर जाए, सुबह कर ले, रात को दूसरी बात कर ले, इनको भी छोड़ दिया। बट ये कंफर्म खबर है आपकी? जी बिल्कुल है ना, मैं बता रहा हूँ आपको, ये तो दुनिया ने देखी अभी की खबर थोड़ी है, तो समझे ना। और ये 36 गाड़ियों को तो अभी की है, वो तो पहले की खबर है। दूसरा मलिका बुखारी साहब कह रही पार्लियामान को ज़ातियात के लिए इस्तेमाल करी। क्या ज़ाती इस्तेमाल करेगी? ये लॉ की पार्लिमानी सेक्रेटरी थी, मैं भी एक छोटा सा वकील हूँ, ये मेरे साथ डिबेट पे बैठ जाए, ठीक है, मुझे एक एक शिक पे बताते। देखिए पूरा कानून जो अंग्रेज़ का 75 साल से पाकिस्तान में चल रहा है, उसमें 400 कत्ल बंदा कर लेना, उसकी रिमांड मैक्सिमम 14 दिन से ज़्यादा नहीं होती, या 90 दिन। तो ये जुल्म नहीं था? ये कौन सा कानून है कि एक आदमी के ऊपर आप शक करें और फिर उसको 90 दिन के लिए, जैसा डॉक्टर आसिम को आपने बंद कर दिए, किस चक्कर में? उसके बाद और बहुत सारे लोगों को बेगुनाह डिक्लेयर किया, पहली बात। दूसरी बात, उसमें ये एक चीज़ और थी उसमें कि ये जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि किसी घर पे छापा मार दी, इस्लाम भी ये कहता है आप कोई मुलजिम नहीं मिला, उसकी ख़ानदान को उठा लिए, ये भी गलत कानून है। तो बहुत सारी शिक हुकूमत ने भी तो यही किया। नहीं देखिए ये जो हुआ है, शहबाज गिल के वो ड्राइवर की अहलिया बच्ची, नहीं वो बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। मैं बिल्कुल उसको गलत कहूंगा, कभी नहीं कहूँगा मैं एक सोशल वर्कर हूँ, मैं कभी उसको अच्छा नहीं कहूँगा। गलत हुआ, शहबाज गिल के ड्राइवर ने जो उसके फोन छुपा लिया है, आपने उसकी चक्कर में उसकी बेटी, इसकी वाइफ को आपने गिरफ्तार करी है, मैं उसको अच्छा नहीं समझता, बिल्कुल गलत हुआ है। और हमेशा मैं कहता भी रहूंगा क्योंकि मैं एक सोशल वर्कर हूँ, इन चीज़ों को मैं कभी हिमायत नहीं करता हूँ। दूसरी बात, उन्होंने कहा अदम एतमाद, आपने दावा किया था, यकीनन हमने दावा किया, कामयाब हो गया। आर्टिकल 95 सब सेक्शन 1 के तहत 2 हुकूमतें बलूचिस्तान की ख़त्म हो चुकी है, और 2 मरतबा बीबी शहीद और शौकत अजीज़ साहब के खिलाफ होती जो नाकाम हुई है। फिर मोहतरमा फरमा रही कि मेरे 2 सीटें हैं, हमारी हमें 2 की मार है, उनकी 10-12 थे। ओरिजिनली सादिया बीबी आप देख ले, जो इलेक्शन 2018 में हुआ, जैसे भी हुआ, मैं उस पर नहीं जाना चाह रहा हूँ, आरटीआई सिस्टम बैठ के वगैरह वगैरह, इनकी 155 सीटें थी, और मौजूदा जो कोalition गवर्नमेंट थी हमारी 162 थी। हमें चाहिए थे 10, इनको चाहिए थे 17। तो ये 17 किसने ला की दी? और ये 17 कौन लोग हैं इसमें? तो एक बीच बकौली जो लोटे के थे, लोटा तो कोई भी नहीं है, ये तो वही जो दूसरी पार्टी इत्यादि थी, चाहे इनके हो, काफ लीग हो, बाप पार्टी हो, ये कल उनके साथ थे, आज हमारे साथ है। अच्छा, कल वो अच्छे थे, आज बुरे कैसे हो गए? कल वो जो पीपल्स पार्टी के दूसरी को आप पार्टी को उठाते थे और उनको दुपट्टा पहनाते थे और आप कहते थे हमने विकेट करा दी, आज लोटे हो गए। जमाते एमकेएम हो गई, बाप पार्टी होगी, आप जिनका नाम ले रहे हैं वो इनके साथ है, आपके साथ है, अब कल को वापस भी इनके साथ जा सकते हैं, कल को आपको भी छोड़ सकते हैं। एमकेएम तो इंडिकेशन भी रिसेंटली दे रही है। एमकेएम का एक सियासी है, क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन कराची में हो रहा है, वो एक सियासी खेल खेला जा रहा है, वो बुरा नहीं लग रहा है, इस वजह से उनको आपने तो आज उनके हक में अपना NA 245 से उम्मीदवार भी दस्तबरदार कर दिया। जो भी है, हम तो चाहते हैं कि एमकेएम की जो खदशात है वो दूर होने चाहिए, इनके गवर्नर इलेक्शन हम कोई उम्मीदवार नहीं है। बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से जो एक्ट है उसके ऊपर बाकायदा सेलेक्ट कमेटी बन चुकी है सिंध गवर्नमेंट की, जिसमें पीटीआई के लोग भी मौजूद है। अब अगर इलेक्शन कमिशन नहीं मान रहा या सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट नहीं मान रहा, तो हमारा क्या कसूर उसमें? ठीक है। और दूसरी बात, आखिरी बात, जो मोहतरमा जो मलिका बुखारी साहब बता रही है, मैं इनकी दौरे हुकूमत में मैंने जो अभी जजेस के अपॉइंटमेंट का मैंने तहरीक पास करा है, लॉ एंड जस्टिस कमेटी जिसका मैं हिस्सा और इनका रियाज पठाना सब चेयरमैन था, उस कमेटी ने अप्रिशिएट किया, वो मैं 8 महीने पहले वो तहरीक पास करा चुका हूँ, कमेटी को रेफर करा चुका हूँ स्पीकर से। उसके बाद जजेस की नंबरिंग का हाई कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट वो मैं करा चुका हूँ, तो हम तो कानून साजी कर रहे थे। चले, मैं पहले जरा मलिका साहबा, क्योंकि लॉ से रिलेटेड काफी उन्होंने नुकात रेस किए, वो कह रहे हैं कि जी इस पे मेरे से बेशक डिबेट कर लें, नाब के कवानीन के हवाले से और जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से कह रहे हैं हम तो कर रहे हैं अपना काम, कानून साजी कर रहे हैं।
پہلے ذرا اس کا جواب دے دیں, پھر میں سیاسی معاملات پہ آتی ہوں. دیکھیں, پہلے تو انہوں نے نیب کی 90 دن کی بات کی. پاکستان تحریک انصاف کے دور میں نیب کا قانون نہیں بنا تھا, ایک عامر کے دور میں بنا تھا. اس تسلسل کو آپ نے قائم رکھا. نیب کا قانون اجازت دیتا ہے 90 دن کی ڈیٹینشن کا. اس پہ بحث ہو سکتی ہے کہ کسی بھی فرد واحد کو 90 دن کے لیے پابند سلاسل رکھنا چاہیے یا نہیں, اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے رہنما اور بہت سارے لوگ جو لیفٹ ونگ ہیں یا ایسی جو کوئی سوشل ورکر رہ چکے ہیں یا انہوں نے اس ایشوز پہ کام کیا ہے, وہ اس کے حامی نہیں ہوتے کہ 90 دن کے لیے کسی عوامی نمائندے کو پابند سلاسل رکھے. لیکن نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ تھا جس نے اپنے قانون کے مطابق لوگوں کو حراست میں لیا اور ایک سنگین الزام کے لیے حراست میں لیا. تو پاکستان تحریک انصاف نے انتقامی کارروائی نہیں کی. ہمارے ممبران پارلیمنٹ کو بھی, ایم پی ایز کو بھی پابند سلاسل رکھا گیا. علیم خان, سبطین خان اور ایک اور ممبر پنجاب سے نیب کے ہمارے دور حکومت میں نیب سے اریسٹ ہوئے. جہانگیر ترین جو ہم سے بہت قریبی طور پر منسلک تھے, ان کے اوپر شوگر کمیشن نے جب رپورٹ دی تو ان کے خلاف احتساب کا عمل اپنی صفوں سے ان کے خلاف شروع کیا, اور پھر بعد میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہوا آپ جانتی ہیں. تو ہم نے نیب کو ایز اے انتقامی ٹول استعمال نہیں کیا, لیکن آپ کی کرپشن کو نیب نے جب بے نقاب کیا تو آپ نے نیب کے اوپر ایز اے ادارہ اٹیک کر دیا. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ججز کی بات کی. دیکھیں, آپ نے جو ریسنٹ تحریک کو پاس کروایا ہے یا جو پارلیمان کے اندر تقریریں ہوئی ہیں اعلیٰ عدالت کے محترم ججز کے خلاف, وہ تو شرمناک ہیں. کسی بھی قانون دان کو شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے اوپر جتھے کی صورت میں حملہ کیا. جب آپ کے حق میں فیصلہ نہ آنے کا اندیہ ہوا تو آپ نے پارلیمان میں سب کو اکٹھا کر کر پاکستان کی اعلیٰ عدالت کے محترم ججز کو ہی متنازع بنا دیا, یہ نہ سوچتے ہوئے کہ وہ اعلیٰ عدالت پاکستان کے آئین کی تشریح کرتے ہیں. جس 3 ممبر بینچ کو آپ نے متنازع بنایا, اس نے آپ کے حق میں کچھ مہینے پہلے فیصلہ دے کر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو ہٹایا. تو ہمیں یہ نہ بتائیے کہ آپ عوام الناس کے لیے قانون سازی کر رہے ہیں یا آپ سسٹم کے اندر, نظام کے اندر تبدیلی لا رہے ہیں. آپ کے ہر عمل کے اندر چلیے یہ تو نہیں کر رہے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا بار بار جو مطالبہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے, جلسے آپ کے بڑے ہو رہے ہیں, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. وہ عوام آ رہی ہے, وہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں, ٹی وی بھی دکھا رہا ہے, سوشل میڈیا پہ آ جاتا ہے. اب کل کے جلسے میں کیا ایسا آپ اعلان خان صاحب کر سکتے ہیں جس پہ آپ کو یقین ہے کہ یہ خود مجبور ہو جائیں گے؟ بار بار آپ کے جو بیانات آ رہے ہیں سارے پی ٹی آئی کے کہ 1 مہینے کے اندر یہ ڈیزالو کر دیں گے. آخر ایسا کیا ہے خان صاحب کے پاس؟ کیونکہ آن دی ادر ہینڈ تو خان صاحب کو یہ خدشہ ہے کہ یہ ان پر پابندی لگا دیں گے ہر حال میں, یہ چاہیے رہیں کہ ان کو سیاست سے باہر نکال دیں. دیکھیں, ان کے عزائم تو ایسے ہی ہیں کہ مائنس عمران خان پاکستان کی سیاست یا مائنس پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سیاست کو آگے بڑھائے. انہوں نے اپنے آپ کو گرانڈ NRO 2 دے دیا ہے, اور اس کے بعد یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ان کی شناخت ہے وہی پاکستان کے سیاسی نظام سے ختم ہو جائے. یہ ان کی خواہش ہے, لیکن وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوگی. جہاں تک کل کے جلسے کی بات ہے, دیکھیں, پاکستان کی حقیقی آزادی کا تقاضا ہے. تحریک پاکستان کی حقیقی آزادی کی ہے, اور اس کے اوپر مستقبل کے وزیر اعظم نوجوانوں کو اور پاکستان کی عوام کو مخاطب ہو کر بتائیں گے کہ حقیقی آزادی ایسے فاشسٹ دور میں کیسے لی جاتی ہے, اس کے کیا تقاضے ہوتے ہیں, اور اس کے لیے تحریک کو کیسے آگے بڑھانا ہے. اس کے علاوہ کچھ اور بھی چیزیں ہیں جس کے بارے میں انہوں نے بات کرنی ہے, جو قبل از وقت آپ کے ٹاک شو میں عیاں نہیں کر سکتی, لیکن ہم نے ایک پورا پلان بنایا ہے جس کے طریقے سے ہم وہ اعلان کل وہ کریں گے. اب یہ پاکستان تحریک انصاف کو بہت جگہوں پر ایسے بیانات کے بعد ایسا لگ بھی رہا ہے کہ شاید پارٹی پر تو پابندی لگانا مشکل ہو جائے گا, پارٹی کو تو بین نہیں کر سکتے, لیکن خان صاحب کو سیاست سے کیسے باہر نکالنا ہے اس پہ ضرور غور کیا جائے گا. توشہ خانہ ریفرنس ہو, ممنوعہ فنڈنگ ہو. ملیکہ بخاری صاحبہ کو ویسے ہی میں اپریشیٹ کرتی ہوں, ہماری سیاست میں بڑی کم خواتین ہیں جو پڑھی لکھی بھی ہیں, ان کو سمجھ بوجھ بھی ہے, دانش بھی رکھتی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف میں تو میں کہتی ہوں بہت سارے ہمارے مردوں سے زیادہ انہوں نے کام کیا ہے. ممنوعہ فنڈنگ کیس کے اندر بھی ان کی بڑی خدمات رہی ہیں, سو شاید ان کو یہ بھی یقین ہو کہ اس میں ہوپ ہے, ایسا نہیں ہے. بٹ میرا مندوخیل صاحب, یہ ساری چیزیں ایک طرف, اگر پاکستان تحریک انصاف واقعی بڑی تعداد میں عوام کو نکال لیتی ہے, عوامی رد عمل آ جاتا ہے, کل کو وہ کہتے ہیں کہ 1 مہینے کے اندر آپ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کرتے تو ہم دھرنا دے دیں گے, آ کے اسلام آباد بیٹھ جائیں گے, تو پھر کیا کریں گے؟ عوامی رد عمل کا سامنا کریں گے؟ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے, آپ بھی جلدی ان کی باتوں میں آ جاتی. وہ جو 6 دن کا الٹیمیٹم دیا تھا, وہ جو اسلام آباد کے اوپر چڑھائی کا, اور وہ پہنچ بھی گئے,
اور نہ جانے کس چیز سے وہ ڈر گئے کہ وہ 6 دن کا الٹیمیٹم، آج 6 دن پورے نہیں ہوئے. تو بھائی جب ان کی 6 دن جو ہے نا 4 مہینے ہو گئے تو 1 مہینہ تو پھر کم سے کم سال ہے، وہ سال انتظار کرے. اگلے سال ویسے الیکشن ہو جائے گا. یہ اپنی عوام کے اندر محنت کرے، جیسے پنجاب میں آ گئے جس طریقے سے بھی آ گئے محنت کرے. تو وہ 1 مہینے کے الٹیمیٹم کے بعد آئیں گے نہیں؟ نہیں، دیکھ سعدیہ بی بی، میں کہہ رہا ہوں ان کی 6 دن آج تک پورے نہیں ہوئے تو 1 مہینے کب پورے ہوں گے؟ 6 دن تو 4 مہینے ہو گئے. کہتے ہیں نا ان کو تو آپ ملٹیپلائی کر دو، ملٹیپلائی کر. والا. دیکھیں یہ ان کی باتوں میں نے ظاہری بات ہے، عوام کو ان کا حق ہے کہ عوام کو بیوقوف بنائیں، عوام کو انگیج رکھے کہ ابھی اور ہے. یہ شہباز گل جو پکڑا گیا، اتنے ڈرپوک کے لوگ ہیں، یہ کوئی پوچھنے بھی نہیں گئے. اور جن کو چیف منسٹر بنایا ہے اس نے تو کہا میں نے ڈانٹا. سوال یہ کہ یہ ساری چیزیں ان کے ہے، انہیں بتا رہا ہوں نا، یہ اصل میں یہ برگر بچے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے سیاست کیا ہوتا ہے. یہ پیپلز پارٹی کی طرف جو ہم نے کوڑے بھی دیکھے، پھانسیاں بھی دیکھے، ہم نے جیلیں بھی دیکھے. لیکن اب جیسے پاکستان تحریک انصاف کا ورکر کارکن باہر نکلا ہے، وہ برگر بچہ رہا نہیں ہے. تو آپ نے پھر برگر بچہ کا دیکھا تو جو وہ 6 دن کا الٹیمیٹم کیا ہے تو کتنے لوگ ساتھ ہیں؟ میں ان کو نہیں کہہ رہی، میں ان کے ورکرز کو بول رہی ہوں، جو کارکن ہیں جو سڑکوں پہ آتے ہیں، وہ برگر کراؤڈ نہیں ہے. سعدیہ بی بی، کمزوری ہماری ہے، میں مانتا ہوں. 4 مہینے موجودہ حکومت نے بڑا اس کو ریلیف دیا، بڑا انتظار کیے. اتنی کلیئر کٹ کیسز ہیں ان کے خلاف کرپشن کے، یقین کریں گے یہ تو منٹوں میں جائیں گے. اور میں بتاؤں کہ یہ توشہ خانہ کے علاوہ یہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے، جن پہ یہ بانسری بجا رہے، خوش ہو رہے، یہ ان کے لیے پورے خندقیں کھود رکھی ہے. یہ ان کے لیے ایک سمجھ لو بنیادی ہلا دی گئی ہے. 68 پیج میں کیا کچھ. اچھا، اور یہ بات ممنوع فنڈنگ کیس میں بتاؤں آپ کو، یہ تحریک انصاف بھی ختم ہوگی، یہ پابندی بھی ہوگی، اور اسی سارے زکوٰۃ فطر کے پیسے بھی واپس ہوں گے. جمہوری جماعت ہیں، آپ تو ہمیشہ سے کہتے ہیں سیاسی جماعتوں پہ پابندی لگنی نہیں چاہیے. پیپلز پارٹی تو اس حق میں نہیں رہی. میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، بتاؤں کہ جب ایک پارٹی کی کرتوت ایسی ہو جو فارن فنڈنگ دنیا بھر سے، پھر یہ پیسے تحریک انصاف کے لیے ہے. اچھا، اور پھر یہ روز مسعود چپراسی کہہ رہے ان کی اپنی دفتر کی جو لوگ میں چپراسی نہیں کروں گا، وہ جو غریب ملازمین جس کو 25,000 میں تنخواہ لے کے کروڑ روپے اس کے نام بتا دیتے ہیں، اس کے کیا قصور ہے؟ ون لائنر ملیکہ صاحبہ، ون لائنر، اس کا ذرا جواب دے دیجیے. دیکھیں، خواہشات کے اوپر قدغن نہیں لگ سکتی، لیکن جو ان کی خواہشات ہیں وہ کبھی پائے تکمیل تک نہیں پہنچیں گی. پاکستان تحریک انصاف اس نظام میں بھی رہے گی، ہم الیکشنز کو بھی لڑیں گے، اور انشاءاللہ 2/3 اکثریت سے ہم واپس بھی آئیں گے. تو یہ اپنے پلان بناتے رہیں. ان کی ایک اسکرپٹ ہے، اس اسکرپٹ کو پڑھ رہے ہیں، جس کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں ایک جانبدار الیکشن کمیشن کے ساتھ. لیکن ابھی تک پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں، انشاءاللہ ہمیں انصاف انہیں سے ملے گا. خواہشات پوری ہوں گی. رائٹ. مندوخیل صاحب، ملیکہ بخاری صاحب، بہت بہت شکریہ. That's all for tonight. I'll see you tomorrow, inshallah. اجازت دیجیے. خدا حافظ.